किया है, ये हमने अल्हम्दुलिल्लाह परचेस किया है जैसा कि आप देख रहे हैं। उन्होंने मुझे ये गिफ्ट किया है। ये कैसा? माशाल्लाह, हमारे नबील भाई ने, नबील ने हमें ये गिफ्ट किया है। हाँ तू चले, वो पहले बनाया है ना मैंने। जी हज़रत, कहाँ पे आप आज और कहाँ जाने का इरादा है? आज इंशाल्लाह इरादा है ऊद परचेस करने का, और इंशाल्लाह उम्दा ऊद लगाने से अकल बढ़ती है, और ऊद की खुशबू अकाए नामदार मदीनी के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद भी फरमाया है। तो मगरिब तो हम पढ़ चुके हैं, और मस्जिद के बाहर पार्किंग में हमारी गाड़ी खड़ी है, वहाँ से गाड़ी लेंगे और इंशाल्लाह हरम के पास जाके पार्किंग में हम गाड़ी लगाएंगे, और वहाँ से हरम से मुत्तसिल जो दुकानें हैं ऊद की, जहाँ पर उम्दा खुशबू इतर और स्प्रे और परफ्यूम वगैरह आप ले सकते हैं, लकड़ी भी आपको मिल जाएगी ऊद की, और भी जलाने के लिए बहुत सारी अशिया खुशबू की, तो इंशाल्लाह आइए हमारे साथ रहिएगा। माशाल्लाह मस्जिद से बाहर निकले हैं तो बारान रहमत की बूंदें भी पड़ रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बारिश में दुआ कबूल होती है। हुजूर के चचा की बारगाह से बारिश में दुआ गो है कि अल्लाह पाक मेरे वालदेन और हुजूर की सारी उम्मत की बख्शिश फरमाए। अल्लाह पाक जो नाजरीन हमें देखते हैं और जो दुआओं के लिए कहते हैं, अल्लाह करीम जल्द से जल्द उन्हें प्यारा प्यारा काबा मीठा मीठा मदीना दिखाए। सबकी परेशानियाँ, नाचाकियाँ, बीमारियाँ, बेजा मुकदमा बाजियाँ और हर तरह की परेशानियों पर अल्लाह रहमत की नज़र फरमाए। सलाम भी पेश कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम या सय्यदुश्शुहदा अमीर हमजा असदल्लाह व असदर रसूल अमीर तैयबा, अस्सलामु अलैकुम या असहाबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ियल्लाह। नाज़रीन हरम के पास पहुँचे हैं तो अजानें हो चुकी हैं, और अभी वज़ू करेंगे इंशाल्लाह। वज़ू के बाद नमाज़े ईशा पढ़ी जाएगी और उसके बाद हम शॉप्स की तरफ बढ़ेंगे। खाते हुए दो मदनी मुन्ने मिले हमें आइसक्रीम खाते हुए, हरम मियां मियां, और ये कह रहे थे कि हमारी भी तस्वीर आप चलाएं अपने चैनल पे। अहले मदीना माशाल्लाह, ये मक्के के रहने वाले हैं जहाँ का मैं रहने वाला हूँ।
اور مدینے آئے حاضری کے لیے. آئیے ہم شاپ کے اندر چلتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. شیخ الہند کیف حالك؟ انتم خیر ما شاء الله. السلام علیکم. کیف انتم؟ خیر ما شاء الله. محمد ما شاء الله. جزاك الله جزاك الله. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. کیف انتم؟ ما اسمك؟ معتزل. ما شاء الله ما شاء الله. السلام علیکم. محمد كيف حالك؟ خير ما شاء الله. يا اهلا وسهلا. ما شاء الله. السلام عليكم. ما اسمك محمد؟ اسمي فيصل. فیصل ماشاء اللہ. مصر کے ہمارے اسلامی بھائی ہیں, بہت اچھے, بہت کوئٹ دوست ہیں ہمارے ماشاء اللہ, سپروائزر ہیں ماشاء اللہ, اور یہاں پہلے بھی میں آتا رہا ہوں. اصلی عود اگر آپ لینا چاہتے ہیں, مخلط العود, دہن العود, کئی کوالٹیز ان کے پاس موجود ہیں ماشاء اللہ. آئیے کچھ کوالٹیز ہم جائزہ لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون کون سا عود ان کے پاس ہے. مخلط العود. اسپرے ولا عطر؟ اسپرے ولا هذا اسپرے. هذا مخلط العود. ما شاء الله بہت بہت زبردست خوشبو اس کی. اليوم في واحد واحد هدية. میں نے چیک بھی کیا ہے اور دنیا بھر کے اندر, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, انگلینڈ, امریکہ, کئی ملکوں کے اندر جو ہے وہ لوگ بسنے والے جو اصلی اونٹ کو لائک کرتے ہیں اور پسند کرتے ہیں, اور میری یہ بہترین پسند ہے. مخلط العود ہے یہ, اور آپ جب لگائیں گے نا تو آپ کا مسام دماغ معطر معطر ہو جائے گا انشاءاللہ. مزہ نہیں مزے کو مزہ آئے گا. فی تانی دہن العود. دہن العود موجود. دہن العود فی مخلط العود. هذا مخلط العود وهذا دہن العود. مخلط العود ان کے پاس عطر کی شکل میں بھی ہے, ہم وہ بھی چیک کرتے ہیں. ماشاء اللہ یہ بھی بہت اچھا ہے, لیکن وہ جو کوالٹی ہے وہ بہت ہی زبردست ہے. کمبودی. کمبودی دہن العود تھوڑا سا ہارڈ ہی ہے, اور ہارڈ خوشبو نہیں لگانی چاہیے. کئی لوگ ایسے ہیں اپنی پسند سے لے تو لیتے ہیں لیکن وہ باڈی سے جب اسمیل آ رہی ہوتی ہے دوسرے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں, تو سخت اور زیادہ کڑک خوشبو نہیں یوز کرنا چاہیے. خوشبو اس طرح کا ہو کہ دوسرے بھی جو ہے وہ خوش ہوں اور ان کو فرحت محسوس ہو, کڑک خوشبو نہیں لگانا چاہیے. اور ایک بات اور میں آپ کو عرض کرتا چلوں, پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم عود کی خوشبو کو پسند فرمایا کرتے تھے. ہم عود کی اور بھی مختلف کوالٹی دیکھتے ہیں. فی مخلط العود, دہن العود, تانی ایا دہن العود, فی مسک, فی حنا مسک روضہ, عطر روضہ. ما شاء الله روضہ ما شاء الله. پرفیوم. عم بلند. مخلط الملكي. ايوه طلع هذا. هذا ايوه هذا مخلط ملكي. هذا ما شاء الله. نو بروبلم. ما شاء الله ما شاء الله ممتاز. كذا ارفع هنا مشاعر. هذا اوسكار. ما شاء الله مشاعر. یہ عود مشاعر. عود مشاعر ہے اور یہ میں نے ابھی تک دیکھا نہیں تھا, نئی کوالٹی ہے. اکثر میں بھی اس کو بھی چیک کرتے ہیں یہ کیسا. ماشاء اللہ بیسٹ سیلر. ماشاء ماشاء. هذا يجمع بين هاو ماتش هاو ماتش هاو ماتش برايس. هو الان تخفيضات الان 165. 165 يعني تخفيضات. نعم هذا تخفيضات ڈسکاؤنٹ کے ساتھ جو ہے وہ 165 ریال کا ہے. اور بعض لوگ بول رہے ہوں گے یار 165 ریال, 165 ریال بہت غالی ہے, بہت زیادہ ہے. جب اصلی چیز لیں گے بھائی تو پیسہ بھی اچھا دینا پڑتا ہے. تو یہ کوالٹی عام دکانوں پہ یہ نہیں ملے گی, یہ برانڈیڈ کمپنی. للنساء اشهر شيء للنساء فاطمه. فاطمه مشهور ومن
سبحان الله سبحان الله. لائل رومانس وومن ما شاء الله. یہ جو ہے نمبر ون وومن نخلت العود شرکے کا جو ہے وہ اس کا نام ہے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے ہے یہ نام. تو یہ عورتوں کے لیے خاص کر کے ہاؤ مچ هذا تخفضت الان 110 ریالات 110 ذات کے ساتھ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ 110 ریال 120 ریال ہے 110. تانی ایش فی البخور هذا عود والمسك والبخور. اچھا بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جب مدینے آتے ہیں مکے آتے ہیں ہم سے پوچھتے ہیں کہ یار وہ لکڑی جو ہے وہ خشب کی شکل میں ہو لکڑی کی شکل میں ہو جو نار کے اوپر آگ کے اوپر رکھ کے ہم خوشبو لیتے ہیں تو بہت سارے چھوٹے موٹے دکانوں پر اس کی کاپی تو مل جاتی ہے کاپی ہے ہاں کاپی مل جاتی ہے لیکن یہ اصل چیز ہے یہ جو ہے اصل عود ہے اور یہ عود کا برادہ ہے. اچھا یہ اگر آپ ڈائریکٹ جلاتے ہیں نا تو یہ تو بہت سیکنڈوں میں ختم ہو جائے گا. آپ اس لکڑی کے اوپر چاندی کی پنی ڈالیں اور اس کے اوپر اس کو رکھیں انشاءاللہ اور اسمیل لیں مزہ آئے گا. یہ عود کی دھونی لینے سے جو ہے وہ عقل اس سے بھی پڑتی ہے اور مسام دماغ میں جو مسام دماغ کو فرحت محسوس ہوتا ہے. اسم ہاں ہذا الامیرہ بخور الامیرہ ہذا جی الامیرہ یہ بخور طیب تانی یہ شو برفيوم هذا اليوم تشتري واحد والاخر هديه. هذا 150 اليوم واحد والاخر هديه هكذا 150 ريال تشتري واحد والاخر هديه 100 جزار هذا فارس الجزيره. ما شاء الله خوشبو تو اچھی ہے لیکن بہت زیادہ لائٹ ہے اور جو لائٹ خوشبو کو پسند کرتے ہیں ان کے لیے بہترین ہے اور بہت ہی زبردست خوشبو ہے. وهذا فارس الجزيره خشب العود خشب العود فارس الجزيره یہ خشب العود ہے اس کو چیک کرتے ہیں چیک البتا وهذا سعره 180 واحد مجان 180 باي 1 جيت 1 فري. شكرا يا شيخ محمد هذا خشب العود ما شاء الله والله جدا ممتاز خشب العود مشهور ما شاء الله. هذا كم يعني واحد حبة شيء هذا واحد حبة تشيل 180 واحد حبة هدية يعني 180 180 آتی ون حبہ والآخر تانی حبہ حدیہ ماشاءاللہ. یہ کہہ رہے ہیں کہ 180 ریال دیں گے تو ایک ڈبہ آپ کو یہ ملے گا اور یہ دوسرا ڈبہ ان کو ہمیں فری دیں گے. تو یہ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ کئی ان کے پاس ہیں چیزیں تخفیضات جس کو عربی میں کہا جاتا ہے تو ڈسکاؤنٹ والا بھی سامان ان کے پاس ہے اور مجھے تو خیر یہ بہت اچھا لگا ہے تو میں یہ پرچیز کر رہا ہوں ابھی اسی وقت ہاتھوں ہاتھ. یہ میں لے رہا ہوں دو پیس اور آپ بھی جب بھی آئیں بہت ساری چیزیں ہم نے دیکھی ان کے پاس لیکن یہ کچھ زیادہ ہی مجھے اچھا لگا ہے تو انشاءاللہ میں یہ لے رہا ہوں اور ضرور لیجئے گا انشاءاللہ مزہ نہیں مزے کو مزہ آئے گا. کم فلوس هذا 180 وهذا هديه ما شاء الله. نخبة العود ما شاء الله یہ 200 ریال ہم نے دیے ہیں ان کو اور یہ میں نے پرچیز کیا ہے اپنے ذاتی جو ہے وہ استعمال کے لیے 180 لیا ہے ایک فری دیا ہے انہوں نے. نہیں یہ فری نہیں ہے فری ایک ہی ہے اب اتنا نہیں بولیں تو ایک جو فری تھا وہ فری کے ساتھ فری آ گیا ہے اور ہمارے ساتھ بہت ہی پیارے کوئٹ دوست نبیل اباب معاد بھائی یہ مصر کے رہنے والے ہیں بہت اچھے دوست ہیں اور یہاں کے جو مینیجر ہیں اس شاپ کے. میں نے تو باہر کب لے لیا ہے اور بہت اچھا لگا اور کمال کی بات بتاؤں
اوکے السلام علیکم بھائی صاحب اور کیش محمد هذا هدیه مخلط العود ماشاءاللہ ہمارے نبیل بھائی نے انشاءاللہ مسٹر نوید نے ہمیں یہ گفٹ کیا ہے مخلط العود جو ہے وہ حضور کی حدیث ہے پاک تحد و تحب وفا دو محبت بڑھے گی صلی اللہ علیہ وسلم تحد و تحب السلام علیکم زبیر بھائی آپ جو عطر لیے ناظرین کو دکھا دیجیے کیا لیے سامان کیا دکھانا ہے بہت ساری باتیں تو حوالے سے ہم نے بتا دیا ہے یہ ہم نے الحمدللہ پرچیز کیا ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اور اس میں دو پیس ہیں 180 ریال میں لیا ہم نے ایک یہ لیا ہے تو ایک پہ انہوں نے یہ فری دیا ہے ہم کو جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں اور یہ نبیل بھائی جو شاپ کے مینیجر ہیں انہوں نے مجھے یہ گفٹ کیا ہے جیسا کہ آپ کو ہم بتا چکے ہیں اور بہت ساری باتیں بتا چکا ہوں عود کے حوالے سے خوشبو کے حوالے سے تو کیا خیال ہے آپ کا ذہن نہیں بنتا دنیا میں بسنے والے بہت سارے لوگ ہیں جو مجھ سے پوچھتے بھی ہیں اور یہاں وہاں بیچارے گھوم بھی رہے ہوتے ہیں اور کہتے کہ یار وہ اچھا شاپ کہاں سے ملے گا اچھی خوشبو لینی ہے اور وہ خرچہ بھی کرنا چاہتے ہیں تو جو اچھی خوشبو کے خواہش مند ہیں تھوڑے پیسے میں بھی اچھی خوشبو مل جاتی ہے لیکن آپ سمجھدار ہیں جتنا گوڑ ڈالیں گے اتنا ہی میٹھا ہوگا ویڈیو کیسی لگی ہے آپ ضرور بتائیے گا آج نئے طریقے سے ہم نے نئے انداز میں ایک ویڈیو تیار کی ہے کہ دنیا میں بسنے والے عاشقان رسول کو ہم بتا سکیں خوشبو کے حوالے سے عود کے حوالے سے تو ویڈیو کیسی لگی آپ ضرور کمنٹ میں لکھیے گا اور ہمارا چینل کو سپورٹ بھی کریں کہ دنیا بھر میں بسنے والے عاشقان رسول زیارات مقامات مقدسہ کی ویڈیوز دیکھ سکیں اور علم سیکھ سکیں دعا میں یاد رکھیے گا زبیر عطاری مکی یوٹیوب چینل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ